Jammu Kashmir Toli Mahila Mukhyamantriga PDP Naikuralu Mehbooba Mufti Pramana Swikaram Chesaru Srinagar Loni Raj Bhavanlo Amicheta Governor Vohra Pramana Swikaram Cheyincharu Mehbooba Mufti Khuda ke naam pe half uthati hu ki main riyasti aain pe jo kanoon ki rooh se qarar paya hai sachcha aitiqad rakhungi aur iske tayin wafadari bartungi یہ کہ میں ہندوستان کی خود مختاری اور سالمیت کو برقرار رکھوں گی یہ کہ میں اس فرض کو جو مجھے سونپا جا رہا ہے وفاداری اور فرض شناسی کے ساتھ انجام دوں گی اور یہ کہ میں ہر طرح کے لوگوں کے ساتھ بلا کسی خوف یا جانبداری لگاو یا عداوت کے آئین اور قانون کے مطابق انصاف کروں گی میں مزید خدا کے نام پہ حلف اٹھاتی ہوں کہ میں بل واسطہ یا بلا واسطہ کسی شخص یا اشخاص کو کسی معاملے جو میرے زیر غور لایا جائے جس کا مجھے بطور ریاستی وزیر علم ہو کی اطلاع نہیں دوں گی یا اس کو ظاہر نہیں کروں گی ماں سوا ایسی صورت کے جبکہ مجھے ایسے وزیر کی حیثیت سے فرائض کی باضابطہ سر انجام دی کے لیے ایسا کرنا مطلوب ہوگا Okay. Thank you. Bahut bahut shukriya. Thank you so much.